باب الخيار صح خيار الشرط لكل من العاقدين ولهما ثلاثة أيام أو أقل لا أكثر إلا أنه يجوز إن أجاز في الثلاث. اچھا بھائی آج ہم باب الخیار پڑھیں گے خیار الشرط کے بارے میں بھائی خیار الشرط یاد رکھیے عقد بیع کے اندر مشتری اور بائع کو کئی قسم کے خیار حاصل ہوتے ہیں علماء نے ان کی تعداد 17 تک ذکر کی ہے بھائی 17 تک جیسے پہلے بھائی خیار قبول اور خیار ایجاب ذکر ہو چکا بھائی اسی طرح خیار شرط کا باب آج ہم شروع کر رہے ہیں آگے اسی طرح خیار رؤیت آئے گا اور خیار عیب کا باب بھی مستقل آئے گا بھائی تو خیارات کل جو ہیں 17 ہیں جن میں سے یہ 3 اہم ہیں مباحث زیادہ ہیں اس لیے ان کو باقاعدہ ابواب کی صورت میں فقہاء کرام رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ ذکر فرماتے ہیں بھائی تو سب سے پہلے مصنف جو ہیں وہ خیار شرط کا باب لائے اس کے بعد پھر خیار رؤیت کو ذکر کریں گے اور آخر میں خیار عیب کو ذکر کریں گے خیار شرط کا باب پہلے اس لیے لے کر آئے کہ خیار شرط مانع ہے ابتداء حکم سے خیار شرط کیا ہے مانع ہے ابتداء حکم سے اور اس کے بعد خیار رؤیت ذکر کریں گے اس لیے کہ خیار رؤیت مانع ہے تمام حکم سے بھائی بیع کا حکم کیا ہے ملکیت کا حاصل ہونا تصرف کا حق ملنا مبیعے کے اندر بھائی تو خیار شرط جو ہے وہ ابتداء حکم سے ہی مانع ہے یعنی مشتری کو تصرف کا حق حاصل نہیں ہوتا بھائی سمجھ میں آیا بیع تو ہو گئی لیکن بیع تو ہو گئی بھائی عقد تو ہو گیا لیکن عقد کا حکم کیا تھا آگے بھئی آپ نے اصول الشاشی میں پڑھا تھا بھئی کچھ موانع ذکر تھے قال امام ابو زید بھئی وہ فرماتے ہیں کہ موانع کتنے ہیں کوئی بعض موانع ہیں وہ علت کو ہونے سے روکتے ہیں بعض موانع ہیں وہ حکم کی ابتداء کو روکتے ہیں بعض اس کو تام ہونے کو روکتے ہیں بعض اس کے لزوم کو روکتے ہیں وغیرہ یہ اصول الشاشی کے آخر میں بالکل قیاس کے آخر میں یہ بحث ہے بھئی تو یہ جو خیار شرط ہے یہ ابتداء حکم کو روکتا ہے اور عقد کا بیع کا حکم کیا ہے بھائی تصرف کا حق حاصل ہونا مالک بننا چیز کا بھائی تو عقد تو پایا گیا لیکن آگے اس کا حکم جو ہے تصرف کا حق وہ حاصل نہیں ہوگا بھائی مشتری کو تو سب سے پہلے میں نے بتلایا کہ خیار شرط کو کیوں ذکر کیا اس لیے کہ یہ کس کو روکتا ہے ابتداء حکم ہی کو روک دیتا ہے تصرف کا حق حاصل ہوتا ہی نہیں بھئی جب تک خیار شرط ہے اور پھر اس کے بعد خیار رؤیت کو ذکر کریں گے جو حکم کو تام ہونے سے روکتا ہے بھئی عقد ہو گیا اور اس کا حکم بھی آ گیا لیکن تام نہیں بھئی تام نہیں تام نہیں ہوا پورا نہیں ہوا اور اس کے بعد خیار عیب کو ذکر کریں گے اس لیے کہ خیار عیب جو ہے وہ لزوم حکم کو روکتا ہے لزوم حکم کو روکتا ہے
مانع ہے لزوم حکم سے، یعنی تصرف کا حق مل بھی گیا لیکن لازم نہیں بھائی، یہ عقد کیا ہوا؟ لازم نہیں ہوا، لازم نہیں ہوا، دائما نہ رہا بھائی، عیب کا پتہ چلتا ہے تو کیا کر سکتا ہے اس کو؟ ہاں فسخ کر سکتا ہے. تو تین خیار کے تین ابواب ذکر کریں گے، میں نے ذکر کر دیا، خیار شرط ابتدائے حکم سے مانع ہے، خیار رویت تمام حکم سے مانع ہے، اور خیار عیب لزوم حکم سے مانع ہے. اسی لیے اسی ترتیب کے مطابق ان کو ذکر کریں گے بھائی. تو کبھی کبھار بھائی مشتری اور بائے اختیار رکھتے ہیں، آپس میں دو آدمی بیع کرتے ہیں، لیکن کوئی ایک اختیار رکھ لیتا ہے کہ بھائی میں ایک دو دن تک سوچتا ہوں. مثلا بائے نے رکھ لیا، بائے بھی رکھ سکتا ہے، آپ نے اپنے ساتھی سے قلم آپ خریدنا چاہتے ہیں، ساتھی کو کہا قلم فروخت کرو، تو اس نے کہا بھائی میں آپ کو فروخت کرتا ہوں لیکن مجھے دو دن سوچنے کا موقع دو بھائی. بے اسی وقت کر لی، لیکن دو دن کیا کیا اس نے؟ سوچنے کا وقت مانگ لیا. اس کو کیا کہیں گے؟ خیار شرط بھائی. اور یہ کس کے لیے ہے اس وقت؟ بائے کے لیے. مشتری بھی رکھ سکتا ہے، وہ آپ کو اپنا قلم فروخت کرنا چاہتا ہے، آپ کہتے ہیں بھائی بیع کر لیتے ہیں، لیکن بھائی اس شرط پر کہ مجھے خیار ہے دو دن تک میں کیا کرتا ہوں؟ سوچتا ہوں یا ساتھیوں سے مشورہ کرتا ہوں. انسان کو ہر ایک کو تجارت کا تجربہ نہیں ہوتا، پتہ نہیں ہوتا، تو وہ کیا کرتا ہے چیز لیتے ہوئے کہ کہیں دھوکہ نہ ہو جائے میرے ساتھ، سوچتا ہے اور اپنے ساتھی وغیرہ سے مشورہ کرتا ہے. تو شریعت نے یہ حق دیا ہے اسے بھائی. تو یہ بائے بھی رکھ سکتا ہے، مشتری بھی رکھ سکتا ہے، لیکن یاد رکھو یہ زیادہ سے زیادہ تین دن تک ہو سکتا ہے بھائی، تین دن تک. امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک تین دن تک، اور صاحبین کے نزدیک دو ماہ تک ہو سکتا ہے، دو ماہ تک. امام صاحب کی دلیل و حدیث ہے بھائی، ایک صحابی تھے حضرت حبان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت حبان رضی اللہ تعالی عنہ، وہ اکثر تجارت میں دھوکہ کھا جایا کرتے تھے بھائی، کبھی بڑی سستی چیز بڑی مہنگی خرید لائے، کبھی اپنی مہنگی چیز کیا کر دی؟ سستی فروخت کر دی. اس طرح کے کوئی دھوکے وغیرہ بیچارے کھا لیتے ہوں گے. صحابہ تو سادہ لوگ تھے بھائی، تو وہ بھی ان کے گھر والے بڑے پریشان بھائی، یہ تو نقصان کر بیٹھتے ہیں، ہر آئے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ بھائی جب تم جب بھی بیع کرنے لگو تو یہ کہہ دیا کرو دوسرے عقد کرنے والے سے، لا خلابتا ولی الخیار ثلاثۃ ایام، لا خلابتا. یہ حدیث آپ کے حاشیے میں موجود ہے بھائی، حاشیہ نمبر ایک میں وقت میں آ رہی ہے، لا خلابتا ولی الخیار ثلاثۃ ایام. خلابہ کہتے ہیں بھائی نرم باتوں کے ذریعے کسی کو دھوکا دینا، نرم اور چکنی چپڑی باتوں کے ذریعے کیا کرنا؟ کسی کو دھوکا دینا. یعنی تم جب بھی بیع کرنے لگو یہ کہہ دیا کرو کوئی دھوکا نہیں ہونا چاہیے، کوئی دھوکا نہ ہو، اور مجھے تین دن تک خیار ہے بھائی، تین دن تک خیار ہے. یہ حدیث ہے بھائی. تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ یہ تین دن تک ہے. امام صاحب فرماتے ہیں یہ تو اصل میں خلاف القیاس ہے بھائی، جب عقد ہو گیا ہے تو عقد کو لازم ہونا چاہیے، لیکن خیار شرط کیا ہے؟ عقد کو لازم نہیں ہونے دیتا بھائی. سمجھ میں آیا؟ اختیار ہے ایک کے پاس، بائے اور مشتری کے پاس، تو عقد کوئی لازم ہوا نہیں، جو چاہے جس کے پاس خیار ہے وہ اس کو فسخ کر سکتا ہے. تو حالانکہ عقد کا تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس عقد کو لازم ہونا چاہیے، تو یہ خلاف القیاس ہوا. خیار شرط کیا ہوا؟ خلاف ال، کیونکہ یہ مقتضا عقد کے خلاف ہے، عقد تقاضا کر رہا ہے اسے لازم ہونا چاہیے.
تو لہذا لیکن حدیث میں چونکہ اس کا ثبوت آ گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 3 دن تک خیار رکھنے کی اجازت دے دی بھائی، وہاں تو اس کا جواز حدیث سے ثابت ہوا، اور جب 3 دن کی اجازت دی ہے تو یہ بھی اپنے مورد پر بند رہے گا، 3 دن کی ہم اجازت دیں گے جتنا حدیث سے ثابت ہوا ہے بس، اس سے زیادہ کی اجازت نہیں دیں گے. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں جتنی مدت کا خیار رکھنا چاہیں وہ خیار رکھ سکتے ہیں. ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے اثر کی وجہ سے کہ انہوں نے 2 ماہ تک اجازت دی تھی بھائی. ان کی دلیل حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث ہے بھائی کہ انہوں نے 2 ماہ تک اجازت دی تھی خیار شرط کی بھائی. کتنے تک اجازت دی تھی؟ 2 ماہ. بھائی ثبوت تو آ گیا حدیث کے ذریعے، وہ فرماتے ہیں حدیث سے کتنا کیا ثابت ہوا بھائی، قیاس کے تو خلاف ہے، ثابت ہونا ہی نہیں چاہیے، اس کو آنا ہی نہیں چاہیے تھا، لیکن حدیث سے ثابت ہوا، حضور نے صحابی کو حکم فرمایا کہ وہ اس طرح کر سکتے ہیں، تو ثبوت آ گیا. پھر آگے اثر ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما آئے، انہوں نے 2 مہینے تک اجازت دی، معلوم ہوا زیادہ کے لیے بھی یہ جائز ہے، اور اس کی تجارت میں اکثر ضرورت بھی پڑا کرتی ہے، تو وہ کہتے ہیں جتنی مدت تک دونوں آپس میں راضی ہو جائیں ٹھیک ہے بھائی، خیار دے سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کتنے تک کی اجازت دی تھی؟ 2 ماہ کی، تو ان کے نزدیک کوئی مدت متعین نہیں ہے، جتنے بھی کرنا چاہیں بھائی. اور یہ اہم بات یہ یاد رکھنا بھائی، سب سے قیمتی بات، کہ خیار شرط وضع ہے فسخ کے لیے، خیار شرط وضع ہے فسخ کے لیے، خیار شرط وضع ہے فسخ کے لیے، یعنی بے تو ہو چکی ہے لیکن جس کے پاس خیار ہے وہ کیا کر سکتا ہے؟ بے کو فسخ کر سکتا ہے. جتنی مدت تک، 1 دن کی رکھی ہے، 2 کی رکھی ہے، یا زیادہ سے زیادہ 3 دن تک کا خیار رکھا ہے، تو 3 دن میں چاہے عقد کو فسخ کرنا چاہے تو فسخ کر سکتا ہے، لیکن اگر 3 دن میں اس نے اپنے اسحاق کو استعمال نہ کیا تو بے کیا ہو جائے گی؟ لازم ہو جائے گی بھائی، لازم ہو جائے گی. سمجھ میں آیا بھائی؟ لازم ہو جائے گی. دیکھیے بھائی اب کتاب میں بھائی، صح خیار الشرط لكل من العاقدين ولهما 3 ایام او اقل لا اکثر. صحیح ہے خیار شرط لكل من العاقدين، عقد کرنے والے میں سے ہر ایک کے لیے، ولہما 3 ایام، اور ان کے لیے خیار ہوگا 3 دن کا، او اقل یا 3 سے کم کا، لا اکثر نہ کہ زیادہ کا، الا انہ یجوز ان اجاز فی الصلات. بھائی صورت یہ ہے، ایک آدمی نے عقد کر لیا اور خیار شرط اپنے لیے 4 دن کا رکھا، یعنی 3 سے زیادہ رکھا، 6 مہینے کا رکھتا ہے، 6 مہینے کا، تو 4 دن کا مثلا اس نے خیار شرط اپنے لیے رکھا بھائی، تو اس صورت میں بے فاسد ہے بھائی. بے کیا ہے؟ صاحبین تو فرماتے ہیں ان کے نزدیک تو بے صحیح، امام صاحب اور اسی طرح امام ظفر رحمہ اللہ وہ بھی کیا فرماتے ہیں، تک 3 دن تک ہیں، ان کے نزدیک بے کیا ہوئی؟ فاسد. لیکن امام صاحب ساتھ یہ فرماتے ہیں اگر 3 دن کے اندر اندر اس نے اجازت دے دی بے کی جس نے خیار رکھا تھا، تو بے پھر صحیح ہو جائے گی، بے کیا ہو جائے گی؟ صحیح ہو جائے گی. جبکہ امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں بھائی، ایک دفعہ فاسد ہو چکی ہے، یہ صحیح نہیں. امام صاحب فرماتے ہیں بھائی یہ فساد آ رہا تھا 4th دن کی وجہ سے، اور ابھی 4th دن تو آیا ہی نہیں، جب آیا ہی نہیں ہے تو اس سے پہلے اس مفسد جو فاسد کرنے والی چیز تھی اس کو انہوں نے کیا کر دیا؟ دور کر دیا. بے کیا ہو گئی؟ صحیح ہو گئی. یہ معنی ہے کہ اکثر میں نہیں ہوگی، الا انہ یجوز، مگر یہ اگر اکثر میں کی تو وہ بے جائز ہو جائے گی، ان اجازت فی الصلاتی، اگر اس نے اجازت دے دی 3 دن میں، ایزا بیع، جب بیچا گیا کسی چیز کو، وشرط الخیار اکثر من 3 ایام، اور شرط لگائی گئی خیار کی 3 دن سے زیادہ.
زیادہ کی، لا یجوز البیع، تو بے جائز نہیں، خلاف لہما، بخلاف کس کے؟ صاحبین کے. لیکن ان اجیز فی ثلاثت ایام انجاز البیع، لیکن اگر اجازت دے دی گئی تین دن کے اندر بیع جائز ہو جائے گی، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہو جائے گی، بے خلافن لزفر، بخلاف امام زفر کے، بھائی امام زفر کے. فَإِنْ شَرَعَ عَلَىٰ أَنَّهُ إِنْ لَمْ يَنْقُدِ الثَّمَنَ إِلَىٰ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فَلَا بَيْعَ صَحَّ. صَحَّ یہ جزا ہے، جزا شرط کی بھئی. فَإِنْ شَرَعَ، اگر کسی نے خریدا، خریدا شرع کا معنی خریدنے بیچنے دونوں کے ہیں، تو اگر کسی نے خریدا یا کسی نے بیچا، علا اس شرط پر، انہو اِلَّمْ يَنْقُدِ السَّمَنَ، کہ اگر سمن ادا نہ کیے بھئی، یا اِلَّمْ يُنْقَدِ السَّمَنُ نائب فاعل بلانو، اگر کسی نے بیچا اس شرط پر کہ اگر سمن ادا نہ کیے گئے، اِلَى ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ تین دن تک، فَلَا بَيْعَ، تو پھر بیع نہیں ہے. صحہ یہ کیا ہے؟ صحیح ہے. یہ کیا اس طرح کرنا صحیح ہے؟ صحیح ہے. وَإِلَىٰ أَرْبَعَةٍ لَا، اور اگر چار دن کی تک کی شرط لگائی تو پھر صحیح نہیں. تو لہٰذا، لیکن اگر چار دن کی شرط لگا دی، فَإِنْ نَقَدَ السَّمَنَ فِي الثَّلَاثِ جَازَا، تین دن میں سمن ادا کر دیئے، تو بے کیا ہو جائے گی؟ جائز ہو جائے گی، جائز ہو جائے گی. سمجھ میں آیا؟ جیسے خیار شرط میں کیا تھا، چار یا چار سے زیادہ دن کی شرط لگائی اور پھر اجازت تین دن میں ہو گئی دے دی، تو پھر بے کیا ہو جایا کرتی تھی؟ صحیح ہو جایا کرتی تھی. تو اسی طرح یہ خیار نقد کا مسئلہ ہے مولانا، خیار نقد، کہ اگر تین دن تک آپ نے اپنی چیز کوئی کسی کو بیچی اور کہا بھئی اگر تین دن تک پیسے ادا کر دیئے تو بیٹھی ٹھیک ہے، ورنہ نہیں، تو یہ شرط لگانا صحیح ہے اور یہ خیار نقد ہے بھئی. لیکن اگر تین دن سے زیادہ کی شرط لگا دی تو بے صحیح نہیں، کیونکہ یہ تین دن تھا. لیکن اگر تین دن میں اس نے ادا کر دیئے تو پھر بے کیا ہو جائے گی؟ صحیح. اس لیے کہ مفسد کو آنے سے پہلے ہی کیا کر دیا گیا؟ ختم کر دیا گیا. انما ادخل الفا، بھئی دیکھئے یہاں پر ماتن نے فَإِن شَرَعَ کہا، فَإِن، فا لے کر آئے مولانا، اور فا تفریح کے لئے آتی ہے. تفریح جانتے ہو یا نہیں بھئی؟ فرع یفرع، تفریع کے معنی ہوتے ہیں کسی مسئلے کی شقے نکالنا، اس کی جزیات نکالنا، جزیات بھئی، اس کی جزیات دلائل کے ذریعے بھئی، کوئی ضابطہ ہے، کوئی قانون ہے، وہ کہلائے گا اصل، اور آگے جو اس کی جزیات ہیں وہ کیا کہلائیں گی؟ فرع، فرع کہلائیں گی. تو کسی مسئلے کی فروع، وہ اس مسئلے، اس ضابطے سے نکلنے والی وہ شقیں اور وہ جزیات ہوتی ہیں جنہیں کسی دلیل کی وجہ سے نکالا جاتا ہے بھئی اس مسئلے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس کو فرع کہتے ہیں بھئی، جزیات بھئی، جزی مسائل بھئی. تو یہاں فا لائے ہیں تفریع کے لیے بھئی، تفریع کے لیے. تو پہلے ذکر ہوا تھا خیار شرط، اب ذکر کر رہے ہیں خیار نقد. تو یہ فا کیوں لے کر آئے؟ فا تو تفریع کے لیے آتی ہے، تفریع کا معنی ہے یہ اسی کا جزی مسئلہ ہے، اسی کے تحت آتا ہے. تو اب شارح آپ کو بتائیں گے کہ بھئی یہ فا تفریعیہ ہے اور یہ خیار نقد یہ فرع ہے. کس کی؟ خیار شرط کی. اس لیے آگے آپ کو بتائیں گے کہ خیار شرط کو وضع ہی اس لیے کیا گیا ہے تاکہ عقد کرنے والا اپنے آپ کو ضرر سے بچائے بھئی، کوئی نقصان نہ ہو جائے بھئی، اسے تجارت کا تجربہ نہیں ہے تو وہ سوچ لے، مشورہ کر لے،
تو خیار شرط کس لیے وضع ہے؟ اپنے آپ کو ضرر سے بچانے کے لیے وضع ہے. اور سمن کی ادائیگی میں تاخیر ہو جائے، ایک آدمی آپ کو سال بعد پیسے دیتا ہے، تو ضرر ہے یا ضرر نہیں ہے بھائی؟ یہ بھی ضرر ہے بھائی. تو سمن کی ادائیگی میں تاخیر کا ہونا یہ بھی ضرر ہے. تو لہذا یہ خیار نقد یہ بھی کس کی جزئی مسائل میں سے ہوا؟ جیسے وہ وضع ہے ضرر سے بچانے کے لیے، یہ بھی کس لیے ہے؟ اپنے آپ کو ضرر سے بچانے کے لیے. تو اس میں بھی اپنے آپ کو ضرر سے بچانا ہے، تو یہ بھی خیار شرط. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کہتے ہیں انما ادخل الفاء فی قولہ، ماتن نے داخل کیا فا کو اپنے اس قول کے اندر، فان شرع بھائی، فان شرع کیوں؟ لانه فرع مسئلۃ خیار الشرط، اس لیے کہ یہ خیار الشرط کے مسئلے کی فرع ہے. لان خیار الشرط انما شرع لیدفع بالفسخ الضرر، اس لیے کہ خیار شرط اس کو مشروع کیا گیا ہے. انما شرع مشروع کیا گیا ہے، یعنی اس کی اجازت دی گئی ہے، اس کو جائز قرار دیا گیا ہے. لیدفع بالفسخ الضرر، تاکہ دور کیا جائے فسخ کے ذریعے ضرر کو بھائی. عن نفسہ، کس سے؟ اپنے نفس سے. سواء کان الضرر تاخیر ادا الثمن او غیرہ، برابر ہے کہ وہ ضرر سمن کی ادائیگی میں تاخیر کا ہو یا اس کے علاوہ ہو بھائی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ فَإِذَا كَانَ الْخِيَارُ، اچھا تو یہاں تک یہ بات ثابت ہو گئی کہ خیار نقد فرع ہے کس کی؟ خیار. جب یہ اس کی فرع ہے تو اس پر کیا لے آئے؟ فا لے آئے، یہ بات کہنے لگے ہیں. فَإِذَا كَانَ الْخِيَارُ لِزَرَرِ التَّاخِيرِ مِنْ سُوَرِ خِيَارِ الشَّرْطِ، جب ضرر تاخیر سے کے لیے جو خیار ہے، من صور خیار شرطی، وہ کس میں سے ہے؟ خیار شرط کی صورتوں میں سے. تو ضرر کی تاخیر کے لیے جو خیار ہے وہ خیار شرط کی صورتوں میں سے ہے. فالتصریح به یکون من فروع خیار شرطی، تو اس کی تصریح کرنا یہ خیار شرط کی فروع میں سے ہوا. جب فروع میں سے ہوا اسی لیے اس نے ماتن نے کیا داخل کی؟ فا داخل کی. ھذا الذی ذکر، یہ جو ذکر کیا ماتن نے، قول ابی حنیفہ و ابی یوسف، یہ امام صاحب اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ، یعنی حضرت شیخین رحمہ اللہ کا قول ہے. خلافا لمحمد، بخلاف کس کے؟ میں محمد. شیخین فرماتے ہیں بھئی پہلے خیار شرط کے اندر مسئلہ کیا ذکر ہوا تھا؟ کہ امام صاحب کے نزدیک صرف تین دن تک اجازت ہے، تین دن سے زیادہ کی اجازت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ خیار شرط مقتضی عقد کے خلاف ہے بھئی. تو یہ اپنے مورد پر بند رہے گا. کس پر بند رہے گا؟ یعنی جتنا نفس میں ثابت ہے بس اتنا، اس پر آگے قیاس نہیں کیا جا سکتا. جیسے بھئی حدیث میں آتا ہے کہ نماز میں قہقہ لگاؤ تو نماز کیا ہو جاتی ہے؟ ٹوٹ جاتی ہے. آپ نے پڑھی ہے وہ حدیث بھئی، بعض صحابہ نے قہقہ لگایا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرنے اور وضو ٹوٹنے کا حکم بھی لگایا تھا، اور کہ وضو بھی کرو اور نماز بھی پڑھو. تو قہقہے سے وضو بھی، نماز میں قہقہ لگا تو اسے وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے، معلوم ہوا. لیکن یہ حکم خلاف القیاس ہے بھئی. کیا ہے؟ خلاف القیاس. لہذا اپنے مورد پر بند رہے گا بھئی. تو عام قہقہے کی صورت میں ہم کیا حکم نہیں لگائیں گے بھئی، کہ کیا ہو جاتا ہے، اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، اس پر آپ کسی اور چیز کو آپ قیاس نہیں کر سکتے. اچھا یہ تھا امام صاحب کا مسلک. اور صاحبین کیا فرماتے تھے بھائی؟ جبکہ صاحبین فرماتے ہیں جتنی مدت کا خیار رکھنا چاہیں وہ خیار رکھ سکتے ہیں. ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی اثر کی وجہ سے کہ انہوں نے 2 ماہ تک اجازت دی تھی بھائی. تو امام صاحب اصل کے اندر بھی 3 دن سے زیادہ کی اجازت نہیں دیتے تھے. خیار نقد کے اندر بھی وہ اپنی فرع ہے، جو فرع کے اندر بھی وہ اپنی اصل پر قائم ہے، 3 دن سے زیادہ کی اجازت نہیں دیتے.
لیکن یہاں ابھی آپ کو بتایا کہ یہ 3 دن خیار نقد 3 دن سے زیادہ جائز نہیں، یہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا بھی یہی مسلک ہے اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا بھی، جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ زیادہ مدت کے لیے بھی یہ جائز ہے بھائی خیار نقد بھائی. تو خیار شرط ہے اصل، خیار نقد ہے فرع. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اصل کے اندر صرف 3 دن تک کہتے ہیں جائز ہے، تو وہ کیا فرماتے ہیں فرع میں بھی اپنی اصل پر قائم ہے، یہ بھی کتنے تک جائز ہے خیار نقد؟ 3 دن. اور امام محمد رحمہ اللہ اسی طرح اپنی اصل پر برقرار ہیں. دیکھیے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اصل کے اندر خیار شرط میں کتنے کی اجازت دی تھی؟ 3 دن تک. یہاں بھی وہ اپنی اصل پر قائم ہیں اور کتنے کی اجازت دے رہے ہیں؟ 3 دن کی اجازت دے رہے ہیں بھائی. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ نے اصل میں بھی کوئی مدت متعین نہیں کی تھی بھائی، زیادہ کی اجازت دی تھی، یہاں پر بھی وہ کیا ہے اپنی اصل پر قائم ہے اور یہاں بھی فرماتے ہیں کہ زیادہ مدت کے لیے بھی یہ جائز ہے بھائی خیار نقد بھائی. جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ اپنی اصل سے ہٹ گئے بھائی، وہاں پر انہوں نے فرمایا تھا وہ امام محمد رحمہ اللہ کے ساتھ تھے کہ جتنی مدت تک کے لیے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، اور یہاں کیا فرماتے ہیں خیار نقد کتنی مدت تک جائز ہے؟ صرف 3 دن تک جائز ہے، اس سے زیادہ کے لیے جائز نہیں. آیا نہیں بھائی یہ متن والا مسئلہ؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا بھی ہے اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا بھی یہی قول ہے. تو انہوں نے وہ اپنی اصل سے ہٹ گئے بھائی، اصل سے ہٹ گئے. جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ اپنی اصل سے ہٹ گئے بھائی، وہاں پر انہوں نے فرمایا تھا وہ امام محمد رحمہ اللہ کے ساتھ تھے کہ جتنی مدت تک کے لیے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، اور یہاں کیا فرماتے ہیں خیار نقد کتنی مدت تک جائز ہے؟ صرف 3 دن تک جائز ہے، اس سے زیادہ کے لیے جائز نہیں. تو وہاں پر بھائی انہوں نے اجازت دی تھی اثر ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی وجہ سے بھائی، نص سے ثبوت تو آ گیا تھا خیار شرط کا، تو پھر جب خیار شرط کا ثبوت آیا تو خیار نقد بھی اسی کی فرع ہے، وہ بھی کیا ہوئی ثابت، وہ بھی ثابت ہو گئی بھائی. اور ثبوت آیا تھا نص سے 3 دن کا، لیکن وہاں انہوں نے پھر زیادہ کی اجازت کس کی وجہ سے دی؟ اثر ابن عمر رضی اللہ. اور یہاں پر ضرورت نہیں، اس لیے کہ تجارت میں بہت کم استعمال ہوتی ہے بھائی خیار نقد، تو اس لیے اب قیاس پر چلتے ہوئے اس سے زیادہ کی انہوں نے اجازت 3 دن تو نص سے ثابت ہوئے تھے اور یہاں کوئی اور اثر وغیرہ نہیں، تو قیاس پر عمل کرتے ہوئے کتنے کی اجازت دی؟ صرف 3 دن تک کی اجازت دی ہے بھائی، کیونکہ یہ قیاس کے خلاف ہے بھائی. تو اپنے مورد پر بند رہے گا بھائی. دیکھیے بھائی ھذا الذی ذکر، یہ جو ذکر کیا گیا قول ابی حنیفہ و ابی یوسف رحم اللہ، یہ امام شیخین رحمہم اللہ کا قول ہے، خلافا لمحمد رحم اللہ بخلاف امام محمد رحم اللہ کے، فانه یجوز فی الاکثر، اس لیے کہ وہ جائز قرار دیتے ہیں اکثر میں بھی، تو اصل میں بھی اکثر میں اجازت دی تھی، اس میں فرع میں بھی، فہو جرا علی اصلہ، پس وہ اپنے اصل پر ہی چلے، فی التجویز فی الاکثر، اکثر میں جائز قرار دیتے ہوئے جائز قرار دینے میں، وابو حنیفہ رحمہ اللہ جرا علی اصلہ فی عدم التجویز فی الاکثر، اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ چلے اپنی اصل پر، فی عدم التجویز فی الاکثر، اکثر کے اندر جائز نہ قرار دینے میں، اما ابو یوسف رحمہ اللہ، باقی امام ابو یوسف رحمہ اللہ، انما لم یجوز، انہوں نے جائز قرار نہیں دیا ہا ہنا یہاں پر، یعنی خیار نقد میں، جر یعنی علی القیاس، کس پر چلتے ہوئے؟ قیاس پر چلتے ہوئے، وجوز سما، اور وہاں پر اجازت دے دی، لاثر ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث کی وجہ سے، فانہ جوز الی شہرین، اس سے کہ انہوں نے اجازت دی تھی کتنے تک کی؟ 2 ماہ تک کی اجازت دی تھی بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو وہاں پر بھائی انہوں نے حدیث ابن عمر کی وجہ سے خیار شرط زیادہ کی جاتی، اور یہاں پر قیاس کے مطابق کہاں اب کتنی اجازت دی؟ صرف 3 دن تک اجازت دی بھائی، اس سے زیادہ کی اجازت نہیں، 3 دن بھی صرف وہ نص آ گئی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، 3 دن تک خیار. تو اس خیار نقد میں خیار شرط کی طرح حاجت نہیں ہے، تاجر اس طرح اکثر
ہاں وہ تجارت میں بہت کم یہ استعمال ہوتا ہے، لہذا یہاں کوئی ضرورت نہیں، تو یہ اس کو قیاس کرنے کی اس پر حاجت نہیں پڑی. ولا يخرج المبيع عن ملك بائعه مع خياره، اور مبیع نکلتا نہیں ہے اپنے بائع کی ملک سے، مع خياره ساتھ بائع کے خیار کے. بھئی یاد رکھو میں نے آپ کو بتلایا خیار شرط بائع بھی رکھ سکتا ہے، مشتری بھی رکھ سکتا ہے. اب اگر بائع نے خیار شرط رکھا، بائع نے کہا مجھے اختیار ہے، تو کیا مبیع اس کی ملک سے نکلے گا یا نہیں نکلے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھئی، جب بائع نے خیار رکھا ہے تو مبیع اس کی ملکیت سے نہیں، کیونکہ مبیع تو تب نکلے گا جب عقد ہو جائے، اور ابھی وہ عقد پر پوری طرح رضامند نہیں ہے بھئی. تو کہتے ہیں مبیع نہیں نکلے گا بائع کی ملکیت سے اس کے خیار کے ساتھ. فَإِنْ قَبَضَهُ الْمُشْتَرِ، بس اگر اس پر قبضہ، بھائی بائع کی ملک سے تو نہیں نکلا، آپ نے اپنے ساتھی کو کہا یہ قلم مجھے بیچ دو، آپ کے ساتھی کا قلم ہے، اس نے کہا بھائی مجھے، میں آپ کو بیچ، میں نے آپ کو بیچا لیکن مجھے خیار ہے 3 دن کا، آپ نے کہا چلو ٹھیک ہے جب تک قلم مجھے دے دو، آپ قبضہ کیا، آپ لے گئے اس کو. اب خیار کس کا ہے؟ بائع کا ہے، اور آپ کون ہیں؟ مشتری. تو اگر آپ نے قبضہ کیا لے گئے اور وہ قلم آپ سے ہلاک ہو گیا، سمجھ میں ہلاک ہو گیا، تو اب اس صورت میں آپ پر سمن آئیں گے یا قیمت آئے گی؟ کہتے ہیں بھئی اس صورت میں آپ پر قیمت آئے گی. کیا آئے گی؟ سمن نہیں آئیں گے. سمن اور قیمت میں فرق جانتے ہو بھئی؟ سمن وہ ہے جو دو آدمی آپس میں مل کے طے کرتے ہیں، آپ نے اور آپ کے ساتھی نے مل کے جو قیمت میں پیسے اس کے طے کر لیے، مثلا آپ نے کتنے کہے تھے؟ 90 روپے کہے تھے، تو 90 روپے عقد ہو گیا بھئی، طے ہو گیا تھا. لیکن بازار کے اعتبار سے دیکھا جائے تو بازار میں تو یہ قلم 50 میں مل سکتا ہے بھئی، سمجھ میں آیا؟ بازار 50 یا 60 کا ہوگا، تو وہ بازار کی قیمت، وہ جو پیسے ہوں گے اس کے وہ قیمت کہلاتی ہے، اور جو دو آپس میں طے کر لیں وہ سمن کہلاتے ہیں. تو اب آپ لے کر گئے 90 کے ساتھ بدلے، اور بازار میں اس کی قیمت ہے 60 روپے، تو اب وہ آپ کے پاس قلم ہلاک ہوا، اور خیار کس کا تھا؟ بائے کا. تو کیا اب اس صورت میں زمان آپ پر سمن آئیں گی یا قیمت آئے گی؟ کہتے ہیں اس صورت میں آپ پر قیمت آئے گی. کیا آئے گی؟ قیمت آئے گی، قیمت آئے گی. کیونکہ یہ مقبوض علی صوم الشراء تھا بھئی، شرع میں آ رہا یہ لفظ مقبوض علی صوم الشراء بھئی. صوم کا معنی بھاؤ تاؤ کرنا، نرخ طے کرنا بھئی باہم. تو جب کسی چیز پر قبضہ کیا جائے بھاؤ تاؤ کر کے، تو اس کو کیا کہتے ہیں بھئی؟ مقبوض علی صوم الشراء. اور مقبوض علی صوم الشراء میں یاد رکھو زمان قیمت آیا کرتی ہے، زمان قیمت آیا کرتی ہے. اور ایک ہوتا ہے مقبوض علی وجہ نظر، وہ بھی سمجھ لو بھئی. ایک ہے مقبوض علی صوم الشراء، اس صورت میں زمان کتنا آیا کرتا ہے؟ قیمت. اور ایک ہے مقبوض علی وجہ نظر، مثلا آپ کے ساتھی نے آپ کو کہا یہ قلم مجھ سے خرید لو، آپ نے کہا لاؤ دو بھئی میں دیکھتا ہوں، ایک آدھ دن اپنے پاس رکھتا ہوں، اگر پسند آیا تو میں آپ سے خرید لوں گا. یہ مقبوض علی وجہ نظر ہے بھئی. مقبوض علی وجہ نظر یعنی غور فکر کا، سوچتا ہوں میں اس بارے میں. تو قیمت کوئی آپ نے ذکر کی مشتری نے، پیسے ذکر کیے؟ اگر مشتری پیسے ذکر کر دیتا ہے میں کہ دے دو مجھے، اگر مجھے پسند آیا تو 100 روپے میں آپ سے خرید لوں گا، تو یہ مقبوض علی صوم الشراء بن جائے گا، فوراً یاد رکھنا. لیکن اگر اس نے پیسے ذکر نہیں کیے، یا پیسے بائے نے ذکر کیے ہیں کہ یہ قلم میں آپ کو 100 روپے میں دے دوں گا، آپ نے کہا لاؤ بھائی میں دیکھتا ہوں 1-2 دن تک پھر بتاؤں گا آپ کو، تو یہ مقبوض علی وجہ نظر ہے. لیکن اگر مشتری سمن ذکر کر دے پھر کیا ہے؟ مقبوض علی صوم الشراء. تو مقبوض علی صوم الشراء مضمون ہوتا ہے قیمت کے بدلے، اور مقبوض علی وجہ نظر وہ اس میں زمان نہیں آتا، وہ امانت کے حکم میں ہے. ہلاک ہوا تو کوئی زمان آپ پر نہیں آئے گا بھئی. آپ کے پاس کوئی شخص امانت رکھوا دے اور وہ امانت آپ کے پاس ہلاک ہو جائے تو کوئی زمان آئے گا آپ پر؟ نہیں آئے گا. تو یہ مقبوض علی وجہ نظر جو ہوتا ہے، جو غور و فکر کے لیے لے گئے، سوچ کے لیے لے گئے، دیکھنے کے لیے لے گئے پسند آیا یا نہیں، اور آپ نے سمن ذکر نہیں کیے، تو اس صورت میں بھی آپ پر کوئی زمان نہیں آئے گا بھئی.
تو کہتے ہیں فَإِن قَبَضَهُ الْمُشْتَرِ پس اگر اس مبیع پر قبضہ کر لیا مشتری نے فَهُلْكُهُ عَلَيْهِ بِالْقِيمَتِ تو اس کا ہلاک ہونا علیہ اس مشتری پر بالقیمتی کس کے بدلے میں ہوگا قیمت کے بدلے میں ہوگا ای بیع بشرط خیار البائع بیچا گیا ایک چیز کو بائع کے خیار شرط کے ساتھ فقبضہ المشتری پھر اس پر کس نے قبضہ کر لیا مشتری نے قبضہ کر لیا فہلک فی یدہ تو وہ چیز ہلاک ہو گئی مشتری کے قبضے میں یجب علیہ القیمت تو اس پر قیمت واجب ہوگی لئنہ مقبوض علی صوم الشراء اس لیے کہ وہ چیز کیا ہے مقبوض علی صوم الشراء ہے وہو مضمون بالقیمت اور وہ مقبوض بالقیمت ہوا کرتی ہے بھئی سمجھ میں آیا بھئی یا آسان لفظوں میں یوں سمجھو بھئی بائے ابھی راضی ہے بے پر بھئی اختیار کس نے رکھا بائے تو بائے راضی ہے نہیں تو بے موقوف ہے گویا بے کیا ہے موقوف ہے بائے کی رضا مندی پر اور اس کی اجازت پر تو اور مبیع ہے آپ کے پاس اور بے کا دار و مدار ہوتا ہے مبیع پر مبیع ہوگا تو بے منعقد ہوگی مبیع ہی نہیں تو بے بھی منعقد اور وہ چیز آپ کے پاس ہلاک ہو گئی تو مبیع ہی ختم ہو گیا جب مبیع ہی ختم ہوا تو بے جو موقوف تھی وہ بھی کیا ہو گئی ختم جب بے ہی نہیں ہوئی بے ہوتی تو سمن آتے جب بے ہی نہیں ہوئی تو سمن بھی آپ پر نہیں آئے تو لہٰذا آپ کیا آئیں گے قیمت آئے گی صورت سمجھ میں آگئے اور یاد رکھو یہ قیمت اس وقت آئے گی جب وہ چیز قیمت والی چیزوں میں سے ہو اگر وہ مثلیات میں سے ہو جس کا مثل ملتا ہو اس جیسے گندم ہے اور مکیلی ہیں موزونی ہیں اور معدودات متقاربہ ہیں بھئی سمجھ میں آئے اگر اس مثل ملتی ہو اس چیز کی تو پھر مثل واجب ہوگا قیمت واجب نہیں مثل واجب ہوگا وَيَخْرُجُ عَنْ مِلْكِ الْبَائِعِ مَا خِيَارِ الْمُشْتَرِ اور نکل جائے گا مبیع بائے کی ملکیت سے مَا خِيَارِ الْمُشْتَرِ کس کے خیار کے ساتھ بھئی مشتری کے خیار کے ساتھ بھئی اگر مشتری نے خیار رکھا تو پھر بھئی بائے نے خیار رکھا تو مبیع اس کی ملک سے نہیں نکلا لیکن اگر مشتری نے خیار رکھا تو مبیع اس کی ملک سے نکل جائے گا اچھا مبیع تو بائے کی ملک سے نکل گیا مشتری نے اس پر قبضہ کر دیا اب اس کے پاس ہلاک ہوا وہ مبیع تو اس پر قیمت آئے گی یا سمن کہتے ہیں بھئی اس پر سمن آئیں گے کیا آئیں گے دیکھئے بھئی وَهُلْكُهُ فِي يَدِهِ بِسَّمَنِ اور اس مبیع کا ہلاک ہونا مشتری کے قبضے میں بِسَّمَنِ یہ سمن کے بدلے ہوگا کَتَعَيُّبِهِ جیسے کہ اس کے عیبدار کرنا ہوتا ہے بھئی آپ ایک ساتھی سے قلم لے گئے کہ میں یہ قلم خریدتا ہوں ساتھی نے کہا یہ قلم مجھ سے خریدو میں نے آپ کو بیچا آپ نے کہا یہ قلم میں نے خریدا اس شرط پر کہ مجھے 3 دن کا خیار ہے تو مشتری نے خیار اپنے پاس رکھا آپ قلم لے گئے قبضہ کر لیا بھئی سمجھ میں ہے جب لے گئے تو آپ اس قلم میں کوئی عیب پیدا کر دی ہو گیا آپ کے پاس کیا واپس کر سکتے ہو آپ نہیں کر سکتے ہو اگر اس میں عیب آ جائے تو اب آپ اس کو واپس نہیں کر سکتے واپس سمجھ میں مبیع کو آپ نے عیبدار کر دیا اب کیسے آپ واپس کرتے ہو اس کو سلام واپس کرنا تھا تو اسی طرح سلیم واپس کرتے ہو تو اس صورت میں سمن آتے ہیں سمن تو جب عیبدار کرنے کی صورت میں سمن آ رہے ہیں تو جب وہ چیز آپ کے پاس ہلاک ہو گئی تھی اس صورت میں بھی کیا آئیں گے سمن آئیں گے اس لیے کہ عین ہلاکت سے پہلے وہ چیز عیبدار ہو جائے گی کم از کم مطلب بکری خرید کر لے گئے تھے بھئی ہلاکت سے پہلے وہ بیمار ہوئی یا نہیں ہوئی بھئی بیمار ہوئی عیب آیا یا نہیں آیا عیب آیا یا قلم وغیرہ کوئی بھی چیز لے گئے وہ خراب ہو وہ بالکل ختم ہونے سے پہلے اس میں عیب آیا پھر ہلاک ہو جائے گی بھئی سمجھ میں آیا بھئی کچھ عیب آئے گا اور پھر ختم ہو جائے گی اِذَا كَانَ الْخِيَارُ لِلْمُشْتَرِ جب خیار مشتری کے لئے تھا وَقَبَضَ الْمُشْتَرِدَ اور مشتری نے قبضہ کر لیا فَحَلَكَ وَتَعَيَّبَ فِي يَدِهِ پس ہلاک ہو گئی عیبدار ہو گئی مشتری کے قبضے میں يَجِبُ السَّمَنُ سَمَنْ وَاجِبْ ہوں گے وَلَا يَمْلِكُهُ الْمُشْتَرِ اور مشتری اس کا مالک نہیں بنے گا
بھائی مبیعہ تو بھائی خیار کس نے رکھا تھا؟ اگر بائے نے تو مبیعہ اس کے ملک سے نہیں نکلتا، لیکن اگر خیار کس نے رکھا؟ مشتری نے، تو مبیعہ بائے کی ملک سے نکل جائے گا. اب سوال پیدا ہوا، جب بائے کی ملک سے نکلا تو کیا مشتری اس کا مالک بنے گا یا مالک نہیں بنے گا؟ بھائی صاحبین فرماتے ہیں مشتری اس کا مالک بن جائے گا، امام صاحب فرماتے ہیں مشتری اس کا مالک نہیں بنے گا. صاحبین کی دلیل یہ ہے، صاحبین فرماتے ہیں اگر مبیعہ مشتری کی ملک میں داخل نہ ہو، بائے کی ملک سے تو نکل چکا ہے تو اب لازمی طور پر کس کی ملک میں داخل ہونا چاہیے؟ مشتری کی ملک میں داخل ہونا چاہیے. اگر مشتری کی ملک میں یہ مبیعہ داخل نہیں ہوتا تو زوال شے لا الہ مالک لازم آئے گا. زوال شے لا الہ مالک، بھائی کوئی چیز مملوک ہے اور اس کا کوئی مالک بھی نہیں، ایسا کبھی ہو سکتا ہے بھائی؟ چیز مملوک بھی ہو اور اس کا کوئی مالک بھی نہ ہو. تو فرماتے ہیں اس صورت میں زوال شے لا الہ مالک لازم آئے گا، اور شریعت میں اس کی کوئی نظیر نہیں ہے کہ کوئی چیز مملوک بھی ہو اور اس کا کوئی مالک بھی نہ ہو. لہذا لازمی طور پر یہ کہنا پڑے گا کہ جب بائے کی ملک سے نکل آیا ہے تو کس کے ملک میں داخل ہو گیا ہے؟ مشتری کے ملک میں داخل ہو گیا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ امام صاحب نے کیا فرمایا تھا کہ مشتری کے ملک میں داخل نہیں؟ امام صاحب فرماتے ہیں مشتری کے ملک میں داخل نہیں ہوگا بھائی، اس لیے کہ اگر یہ مشتری کے ملک میں داخل ہو جائے تو کیا سمن ابھی بائے کے ملک میں داخل ہوئے ہیں؟ نہیں، سمن بھی مشتری کے ملک میں ہے، مبیعہ بھی مشتری کے ملک میں داخل ہو گیا، اور یہ عقد معاوضہ ہے، اور عقد معاوضہ کے اندر دونوں بدلین جو ہیں وہ ایک ہی فرد کے پاس آ جائیں گے، اور شریعت نے اس کی کوئی نظیر نہیں کہ عقد معاوضہ میں دونوں بدلیں ایک شخص کی ملک میں جمع ہو جائیں. بھئی عقد معاوضہ کی بنیاد تو مساوات پر ہوتی ہے، ایک ایک چیز کا مالک بن رہا ہے تو دوسرا دوسری چیز کا مالک بن رہا ہے، اور یہاں تو آپ کیا کر رہے ہیں، دونوں ایک ہی فرد کی ملکیت میں دونوں چیزیں جمع ہو جائیں گی، اور شریعت میں اس کی کوئی نظیر نہیں، کوئی نظیر نہیں ہے اس کی. بھائی ولا یملکہ المشتری، اور مشتری اس کا مالک نہیں بنے گا. یہ کس کا مسئلہ، کس کا قول ہے بھائی؟ امامو نے اذا کان الخیار للمشتری، جب خیار مشتری کے لیے تھا. لا یملکہ المشتری عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، تو مشتری اس کا مالک نہیں بنے گا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے، خلاف لہما بخلاف صاحبین کے. وثمرت الخلاف تظہر فی ہذہ المسائل، اور ثمرہ اختلاف ظاہر ہوگا ان مسائل کے اندر بھائی، ان مسائل کے اندر. چلیے بس کرتے ہیں، منہ ہذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.